ایمان ہے قال مصطفی قرآن ہے حال مصطفی. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ صلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ. الحمدللہ عز و جل درس حدیث پروگرام ہمارا رمضان مبارک کے پرکیف لمحات میں جاری و ساری ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف احادیث کا درس ہم سننے کی توفیق و سعادت حاصل کر رہے ہیں انشاءاللہ تبارک و تعالی. آج بھی احادیث طیبہ کے حوالے سے کچھ باتیں سماعت کریں گے، یعنی حدیثیں بھی سنیں گے اور اس کی تشریحات کو بھی انشاءاللہ سننے کی سعادت حاصل کریں گے. امام نسائی حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من ثابر عن ثنتی عشرۃ رکعۃ فی الیوم واللیل دخل الجنہ، یعنی جس نے 12 رکعتوں کے اوپر پابندی اختیار کی، استقامت کے ساتھ انہیں پڑھتا رہا، وہ بندہ جنت میں داخل ہوگا. یعنی فرائض کے علاوہ 12 رکعتیں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی، جو ان پر پابندی اختیار کرے گا، فرض کے علاوہ ان رکعتوں پر جو پابندی اختیار کرے گا، ہمیشہ پڑھتا رہے گا، اس کو یہ فضیلت حاصل ہوگی کہ وہ جنت میں داخل ہوگا. وہ 12 رکعتیں کون سی ہیں؟ خود نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، 4 قبل الظہر، ظہر سے پہلے کی 4 رکعتیں، و رکعتین بعدہا، اور ظہر کے بعد 2 رکعتیں، و رکعتین بعد المغرب، اور مغرب کے بعد کی 2 رکعتیں، و رکعتین بعد العشاء، اور عشاء کے بعد کی 2 رکعتیں، و رکعتین قبل الفجر، اور فجر سے پہلے کی 2 رکعتیں. یعنی جو سنت مؤکدہ ہیں، ظہر، فجر، مغرب اور عشاء کے ساتھ متعلق سنتیں جن کو سنت مؤکدہ کہا جاتا ہے، ان کی فضیلت نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ارشاد فرمائی کہ جو ان رکعتوں کے اوپر پابندی اختیار کرے گا وہ جنت کے اندر داخل ہوگا. یہ اجمالاً نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے 12 رکعتوں کا ذکر کیا ہے. پھر اس کے بعد خود ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دیگر احادیث میں ان میں سے ہر رکعتوں کے حوالے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے علیحدہ علیحدہ یہ فضیلتیں بیان کی ہیں، اور ان میں سب سے زیادہ جو تاکید ہے وہ فجر سے پہلے کی جو 2 سنتیں ہوتی ہیں ان کی تاکید کی گئی ہے کہ یہ 2 سنتیں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم خود بھی پابندی کے ساتھ پڑھتے رہے، اور آپ نے اس کی بڑی تاکید فرمائی اس کے پڑھنے کی. اس حوالے سے میں کچھ حدیثیں آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں، پہلے فجر کی سنتوں کے حوالے سے، پھر دیگر سنتوں کے حوالے سے جو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیثیں ہیں وہ ہم سنتے ہیں. امام مسلم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور امام ترمذی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ روایت کرتے ہیں حضرت سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رکعت الفجر خیر من الدنیا وما فیہا، یعنی دنیا اور دنیا کے اندر جو کچھ ہے ان تمام سے بہتر فجر کی 2 رکعتیں ہیں. یعنی فرض سے پہلے جو 2 سنتیں پڑھتے ہیں اس کی یہ فضیلت ہے کہ دنیا و مافیہا سے، دنیا اور اس کے اندر جو کچھ ہے، جو بھلائی آپ دیکھیں، ان تمام سے بہتر یہ 2 رکعتیں ہیں. یا آپ کو ساری دنیا مل جائے، دنیا کی ساری نعمتیں مل جائیں، ان سے زیادہ بہتر ان 2 رکعتوں کے اندر بھلائی موجود ہے جو بندہ بروز قیامت دیکھے گا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہی سے مروی ہے، صحیح بخاری شریف کے حدیث مبارکہ ہے، آپ ارشاد فرماتی ہیں کہ لم یکن النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی شیء من النوافل اشد تعاہدا منہ علی رکعتی الفجر، یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نوافل میں سے
کسی بھی رکعتوں پر اتنی زیادہ پابندی نہیں فرماتے تھے جتنی زیادہ آپ فجر کی دو رکعتوں پر فرمایا کرتے تھے۔ نوافل سے مراد وہ رکعتیں ہیں جو فرض کے علاوہ ہوں، یعنی فرض واجب کے علاوہ جو رکعتیں زائد پڑھی جاتی ہیں تو عربی میں ان کو نفل سے ہی تعبیر کرتے ہیں، کبھی ان کو سنت کہتے ہیں، کبھی ان کے اندر تاکید کا ذکر کرتے ہیں، اور کبھی ایسے ہی نفل کہا جاتا ہے۔ تو یہاں جو نفل کا لفظ استعمال کیا ہے اس سے مراد یہ فرض کے علاوہ، کیونکہ نوافل یہ نفل کی جمع ہے، اور جو چیز بھی زائد ہو بڑھ کر ہو اس کو نفل کہا جاتا ہے۔ تو چونکہ یہ فرض کے علاوہ ہے اس لیے ان کو نفل اور اس کی جمع یہ نوافل آتی ہے۔ مراد یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سنت فجر پر جس قدر پابندی فرمایا کرتے تھے، جتنی پابندی کے ساتھ آپ پڑھا کرتے تھے، کوئی اور سنتیں ایسی نہیں تھیں جن پر ایسی پابندی فرماتے ہوں، بلکہ سنن ابی داود کی حدیث مبارکہ ہے، حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تدعوا رکعتی الفجر ولو ترددتکم الخیل، یعنی فجر کی دو رکعتیں جو سنت فجر ہیں ان کو کسی صورت نہ چھوڑو اگرچہ کہ تمہیں گھوڑے کچل ڈالیں، یعنی گھوڑوں کے پاؤں کے تلے تم روند دیے جاؤ۔ یہ بھی اگر موقع ہے جہاد کا موقع، اس زمانے کے اعتبار سے نماز پڑھی جا رہی ہے اور گھوڑے موجود ہیں، تو تاکید نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس قدر فرمائی کہ اگر ایسی حالت بھی ہے تو بھی سنت فجر کو نہ چھوڑو۔ یہ اس کی اہمیت کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اور فعل آپ دیکھ چکے کہ جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے بیان کیا۔ مزید ایک اور حدیث مبارکہ جو سیدنا ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے، اور امام طبرانی نے اپنی کبیر کے اندر اس کو روایت کیا ہے کہ ایک شخص نے بارگاہ رسالت میں عرض کیا، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، دلنی علی عمل ینفعنی اللہ بہ، یعنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کوئی ایسا عمل بتائیے جس کے ذریعے اللہ پاک مجھے نفع عطا فرمائے۔ تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علیک برکعتی الفجر فإن فیہما فضیلۃ، یعنی تم فجر کی دو رکعتوں پر یعنی سنت فجر پر پابندی اختیار کرو، وہ تم پر لازم ہے کیونکہ ان دونوں کے اندر فضیلت موجود ہے، یعنی اگر ان پر ہم عمل کریں اور ان کو ہمیشہ ادا کرتے رہیں تو پھر جو انہوں نے عرض کی تھی کہ مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں کہ اس کے ذریعے اللہ مجھے نفع عطا فرمائے، تو نتیجہ یہ نکلے گا کہ اس کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نفع عطا فرمائے گا۔ وہ نفع کسی بھی طرح کا ہو سکتا ہے، چاہے دنیا کے اندر اللہ پاک اس کی بھلائی اور خیر اسے عطا فرمائے، چاہے آخرت کے اندر اللہ پاک اس کی خیر اور بھلائی اسے عطا فرمائے۔ ایک اور حدیث مبارکہ جو سیدنا ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ اوصانی خلیلی بثلاث، یعنی مجھے میرے آقا، مجھے میرے محبوب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تین باتوں کی تاکید فرمائی، تاکید کے ساتھ مجھے وصیت کی کہ ان تین باتوں کو اختیار کرنا ہے۔ وہ کون سی تین باتیں ہیں؟ فرمایا، بصوم ثلاثت ایام من کل شہر، ہر مہینے کے اندر تین دن کے روزے رکھنا، جن کی تشریحات اور حدیثوں کے اندر ایام بید کے حوالے سے کی گئی ہے، یعنی 13, 14, 15، ہر مہینے کی 13, 14, اور 15 تاریخ کو روزے رکھنا یہ پسندیدہ عمل ہے، اور اس کے ذریعے پورے مہینے کے روزے کا ثواب بھی ملتا ہے۔ تو ہر مہینے اگر کوئی یہ تین روزے رکھنے کا عادی ہو تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ گویا وہ سارے سال روزہ رکھنے والا ہوتا ہے۔ ایک بات یہ، دوسری بات فرمایا کہ والوتری قبل النوم، یعنی سونے سے پہلے میں وتر ادا کر لوں۔ اس کی تفصیل یہ ہے سونے سے پہلے وتر ادا کرنے کی کہ ویسے تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا معمول بھی تھا اور آپ کا حکم بھی تھا کہ رات کی آخری نماز یہ وتر ہو، یعنی تہجد بندے نے ادا کرنی ہے تو اس میں بھی نوافل ادا کرنے کے بعد بندہ وتر ادا کرے، لیکن اس میں
حکم اس کے لیے ہے کہ جسے اس بات کی پکی امید ہو اور اسے معلوم ہو کہ میں بآسانی تہجد کے اندر اٹھ جاؤں گا، اٹھ کر تہجد پڑھ کے پھر وتر ادا کر لوں گا، تو اس کے لیے حکم یہ ہے کہ وہ تہجد کے بعد ہی وتر کو ادا کرے، یعنی آخری نماز اس کی وتر ہو. اور اگر اسے اس بات کا اندیشہ ہے کہ میں اٹھ نہیں پاؤں گا، سوتا رہ جاؤں گا، اور اٹھ بھی گیا تو میرے لیے کھڑا ہونا مشکل ہوگا، تو کہیں وتر فوت نہ ہو جائے، تو اس کے لیے حکم ارشاد فرمایا گیا کہ وہ سونے سے قبل ہی وتر ادا کر لے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بھی اور دیگر صحابہ کرام علیہ رضوان کو بھی اس بات کی تاکید کی کہ وہ سونے سے قبل ہی وتر ادا کر لیا کریں. اور دیگر احادیث طیبہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب صبح ہونے کا اندیشہ ہو تو اپنی نماز کو وتر بنا لو، یعنی آخر کے اندر وتر ادا کرو. یہ اس کے لیے فرمایا کہ جو بآسانی اٹھ کر تہجد میں نوافل پڑھ سکے اور آخر میں وتر بھی ادا کر سکے. تیسری بات، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمائی کہ ورکعت الفجر، یعنی حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تیسری تاکید یہ فرمائی کہ فجر کی جو دو رکعتیں ہیں سنت فجر، وہ ہمیشہ پڑھتے رہیں، وہ اسے کبھی بھی نہ چھوڑیں. یہاں پر دو باتیں مزید اس حوالے سے سماعت فرما لیں. نمبر ایک یہ کہ یہ شرعی مسئلہ کہ بندہ جب نماز کے لیے مسجد کے اندر آیا اور اس نے یہ دیکھا کہ فجر کی جماعت کھڑی ہو چکی ہے، تو اب وہ سنت ادا کرے یا نہ کرے، اس حوالے سے بہت تفصیل کے ساتھ امام الاحناف امام ابو جعفر طحاوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی کتاب شرح معانی الآثار میں احادیث ذکر کی ہیں، جس سے واضح ہوتا ہے کہ ایسا شخص کہ جو مسجد کے اندر آیا اور اسے اس بات کا معلوم ہے کہ وہ فجر کی جماعت کو پا لے گا اور اس سے پہلے پہلے وہ سنت فجر ادا کر لے گا، تو اسے حکم یہی ہے کہ وہ سنت فجر ادا کرے. اور اگر اسے اس بات کا اندیشہ ہے کہ وہ امام کے ساتھ فجر کی جماعت نہیں پا سکے گا، تو اب اسے حکم یہ ہے کہ وہ جماعت کے ساتھ شامل ہو جائے. یعنی فجر کی نماز پڑھنے کے لیے آیا، جماعت کھڑی ہوئی ہے اور یہ دیکھ رہا ہے کہ اگر میں سنت فجر پڑھنے کے اندر مشغول ہوتا ہوں تو نتیجہ یہ نکلے گا کہ امام صاحب سلام پھیر دیں گے اور میں جماعت میں شامل نہیں ہو سکوں گا، تو پھر حکم یہی ہے کہ وہ جماعت کے اندر شامل ہو جائے، جماعت کی تاکید زیادہ ہے. اور اگر اسے اس بات کا گمان ہے، اسے معلوم ہے کہ میں امام صاحب کے سلام پھیرنے سے پہلے پہلے امام صاحب کے ساتھ مل جاؤں گا، تو پھر اسے حکم یہی ہے کہ وہ سنت فجر ادا کرے اور پھر اس کے بعد جماعت میں شامل ہو. اور حکم یہ ہے کہ وہ مسجد کے ایسے حصے کے اندر یہ سنت ادا کرے جو جماعت کی جگہ سے دور ہو، پچھلے پورشن کے اندر کسی ستون کے پیچھے وہ یہ سنت ادا کرے. دوسرا، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا جو معمول تھا سنت فجر کے حوالے سے، کہ عام طور پر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جو اپنی نماز علیحدہ پڑھا کرتے تھے، وہ بڑی طویل پڑھا کرتے تھے اور اس میں بڑی لمبی لمبی آپ قراءت کیا کرتے تھے، قیام بھی بڑا لمبا ہوتا تھا، رکوع بھی بڑا طویل ہوا کرتا تھا، سجدے بھی لمبے لمبے آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے. لیکن سنت فجر، اس کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ان کو اختصار کے ساتھ پڑھتے تھے، یعنی اس کو طویل نہیں پڑھا کرتے تھے. امام ابو یعلیٰ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ایک حدیث مبارکہ روایت کی ہے جو حضرت سیدنا ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قل هو اللہ احد تعدل ثلث القرآن، یہ تہائی قرآن کے برابر ہے. وہ قل یا ایہا الکافرون تعدل ربع القرآن، اور جو قل یا ایہا الکافرون سورت ہے یہ چوتھائی قرآن کے برابر ہے، یعنی وہ ون تھرڈ کے برابر ہے اور یہ ون فورتھ کے برابر ہے. اور حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ وَكَانَ يَقْرَأُهُمَا فِي رَكَعْتَيِ الْفَجْرِ، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ان دونوں صورتوں کو، یعنی سورہ کافرون کو اور سورہ اخلاص کو، فجر کی دو رکعتوں کے اندر پڑھا کرتے تھے. یعنی پہلی رکعت میں سورۃ الکافرون اور دوسری رکعت میں سورہ اخلاص آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم
پڑھا کرتے تھے۔ تو یہ فجر کی سنتوں کی کچھ فضیلتیں بھی تھیں اور اس کی تاکید تھی۔ ظہر سے پہلے کی اور ظہر کے بعد کی جو سنتیں ہیں یہ بھی موقعہ ہیں، چار سنتیں پہلے کی ہیں اور دو سنتیں بعد کی ہیں۔ نفل کے احکام وہ الگ ہیں، اس کی فضیلتیں الگ ہیں اور اس کے اوپر بھی احادیث طیبہ الگ موجود ہیں، وہ انشاءاللہ پھر ہم کسی اور موقع پر ذکر کریں گے۔ یہاں پر ہم سنتوں کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے حدیث مبارکہ جو مسند احمد میں سنن ابی داود اور سنن نسائی اور امام ترمذی نے اس کو روایت کیا، اور سیدہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اس حدیث پاک کی راویہ ہیں۔ آپ فرماتی ہیں کہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من یحافظ علی اربع رکعات قبل الظہر و اربعین بعدها حرمہ اللہ علی النار۔ یعنی رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو ظہر سے پہلے کی چار رکعتوں پر اور ظہر کے بعد کی چار رکعتوں پر ہمیشہ کی اختیار کرے، یعنی ہمیشہ پڑھتا رہے، اللہ پاک ایسے شخص کو جہنم کی آگ پر حرام قرار دے دے گا۔ یعنی ایسا بندہ یہ جہنم کے اندر داخل ہی نہیں ہوگا، جہنم کی آگ اسے چھوئے گی نہیں۔ یہ فضیلت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی۔ تو چار سنتیں پہلے کی موقعہ ہیں، بعد میں دو سنتیں اور دو نفل جو پڑھے جاتے ہیں، جب یہ چار چار رکعتیں پڑھی جائیں گی تو یہ فضیلت حاصل ہو جائے گی۔ حضرت سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ انہوں سے مروی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اربع قبل الظہر لیس فیہن تسلیم یفتح لہن ابواب السماء۔ یعنی ظہر سے پہلے کی جو چار رکعتیں ہیں جن میں درمیان میں سلام نہیں ہے، آخر میں سلام پھیرا جاتا ہے، تو ایسی چار رکعتوں کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ یعنی جو بندہ اس وقت چار رکعتیں ادا کرے گا تو اس بندے کے لیے آسمان کے دروازے کھولے جائیں گے، جس کا مطلب اور معنی یہ بنے گا کہ ایسے شخص کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے رحمتیں اور برکتیں حاصل ہوں گی، یہ جو دعا کرے گا اللہ پاک کی بارگاہ میں قبول ہوں گی اور اس کا یہ عمل اللہ پاک کی بارگاہ کے اندر پیش کیا جائے گا، یہ عمل اس کا بلند ہوگا جو ان چار رکعتوں کی پابندی کرے۔ اسی طرح کی ایک حدیث مبارکہ مسند احمد اور جامع ترمذی کے اندر حضرت سیدنا عبداللہ بن صائب رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یصلی اربعا بعد ان تزول الشمس قبل الظہر۔ یعنی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ظہر سے پہلے چار رکعتیں ادا کرتے جب سورج ڈھل جاتا، یعنی جب ظہر کا وقت شروع ہو جاتا، تو ظہر سے پہلے چار سنتیں چار رکعتیں ادا کرتے۔ وقال، اور یہ ارشاد فرماتے کہ انہا ساعت تفتح فیہا ابواب السماء فاحب ان یسعد لی فیہا عمل صالح۔ یعنی یہ وہ گھڑی ہے کہ جس میں آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، تو میں یہ پسند کرتا ہوں کہ اس گھڑی میں میرا عمل یہ بلند کیا جائے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر پیش کیا جائے۔ امام بزار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سیدنا ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں، وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نصف النہار کے بعد، یعنی ظہر کا وقت شروع ہونے کے بعد، چار رکعت پڑھنا یہ پسند فرمایا کرتے تھے۔ فقالت عائشہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انی اراک تستحب الصلاۃ ہذہ الساعۃ۔ میں یہ دیکھتی ہوں کہ آپ اس گھڑی کے اندر، اس وقت کے اندر نماز پڑھنا بڑا پسند کرتے ہیں۔ تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تفتح فیہا ابواب السماء وینظر اللہ تبارک و تعالی بالرحمت الی خلقہ۔ یعنی یہ وہ گھڑی ہے جس میں آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی اپنی مخلوق پر رحمت کی نظر فرماتا ہے۔ وہی صلاۃ کان یحافظ علیہ آدم و نوح و ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ صلوات اللہ علیہم۔ یعنی یہ وہ نماز ہے کہ جس پر حضرت آدم، حضرت نوح، حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ صلوات اللہ علیہم ان تمام نے ہمیشہ کی اختیار کی، ان ہمیشہ
یہ انبیاء کرام علیہم السلام یہ نماز پڑھا کرتے تھے، یعنی اس وقت میں یہ رکعتیں ادا کیا کرتے تھے، اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بھی پڑھا کرتے تھے۔ اور بھی بہت ساری احادیث طیبہ اس حوالے سے موجود ہیں۔ عصر سے پہلے کی جو چار سنتیں ہیں وہ اگرچہ کہ سنتیں غیر مؤکدہ ہیں، لیکن اس کی بھی بڑی فضیلت ہے۔ اور یہ یاد رکھیے کہ سنت غیر مؤکدہ کا مطلب یہ نہیں ہوتا، جس کو ہمارے یہاں ایک بڑی تعداد یہ سمجھتی ہے کہ سنت غیر مؤکدہ کا جب نام سنتی ہے تو کہتی ہے ٹھیک ہے، یہ چیز پڑھنا ضروری تو نہیں ہے، نہ پڑھے تو کوئی گناہ تو نہیں۔ مسئلہ یہ نہیں، مسئلہ یہ ہے کہ یہ سنتیں ہیں کس کی۔ سنت ہونے کا مطلب یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام کیا، جب ہمیں معلوم ہو گیا تو اب ہونا تو یہ چاہیے نا کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ادا کے بارے میں سنا تو ہم اس کی طرف بڑھے، نہ یہ کہ جب ہم یہ سنیں کہ یہ سنت ہے، کرنا ہم پر واجب لازم نہیں ہے، تو ہم اس سے دور بھاگیں۔ یہ تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کا اور آپ کی تعلیم کا مقصود نہیں ہے۔ سنت غیر مؤکدہ اس لیے بیان کی گئی کہ نہ پڑھنے کی بنیاد پر بندے کو ملامت نہیں کی جائے گی، وہ گناہ گار نہیں ہوگا، لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ اس کو چھوڑ دیا جائے، تو لہٰذا اس کی بھی بندے کو پابندی کرنا چاہیے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے، اور یہ مسند احمد میں اور سنن ابی داؤد کی حدیث مبارکہ ہے، کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دعا دی، ارشاد فرمایا رحم اللہ عمران صلی قبل العصر اربعن، یعنی اللہ پاک اس بندے پر رحمت فرمائے، اس پر رحم فرمائے جو بندہ عصر سے پہلے چار رکعتیں ادا کرتا ہے، یعنی سنت عصر ادا کرتا ہے، تو اس کو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے رحمت کی دعا ارشاد فرمائی۔ اور سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے مروی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا من صلى اربع رکعات قبل العصر حرم الله بدنه على النار، کہ جو بندہ عصر سے پہلے چار رکعت پڑھے اللہ پاک اس کے بدن کو جہنم کے اوپر حرام کر دے گا۔ اور مولا کائنات مولا مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا تزال امتی یصلون هذه الاربع رکعات قبل العصر حتی تمشی علی الارض مغفورا لها مغفرۃ حقا، یعنی میری امت ہمیشہ ان چار رکعتوں کو عصر سے پہلے پڑھتی رہے گی، اور جو پڑھے گا وہ زمین پر اس حال میں چلے گا کہ اس کے تمام گناہوں کی حتمی مغفرت کر دی جائے گی، اس کے سارے صغیرہ گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا۔ مغرب کے بعد کی جو رکعتیں ہیں، دو سنت موقعہ ہیں، اس کے علاوہ چار مزید رکعتیں پڑھی جاتی ہیں، اور چھ ٹوٹل رکعتیں یہ اوابین کی رکعتیں کہلاتی ہیں، ان میں سے دو رکعتیں یہ پڑھنا ضروری ہے، اور باقی چار رکعتیں پڑھیں گے تو یہ بھی باعث ثواب ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ اس حوالے سے سماعت فرمائیں۔ حضرت محمد بن عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ روایت کرتے ہیں کہ وہ اپنے والد گرامی کے عمل کے بارے میں فرماتے ہیں قال رأیت عمار بن یاسر یصلی بعد المغرب ست رکعات، میں نے حضرت عمار بن یاسر کو دیکھا کہ وہ مغرب کے بعد چھ رکعتیں ادا کرتے ہیں، تو میں نے پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ رأیت حبیبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی بعد المغرب ست رکعات، میں نے اپنے حبیب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مغرب کے بعد چھ رکعتیں پڑھتے ہوئے دیکھا، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ مغرب کے بعد چھ رکعتیں ادا کرتا ہے غفرت لہ ذنوبہ وان کانت مثل زبد البحر، اس کے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں اگرچہ کہ سمندر کی جھاگ کے برابر اس کے گناہ ہو، اللہ پاک وہ گناہ اس کے معاف فرما دے گا۔ آخر میں عشاء کے بعد کی جو سنتیں پڑھی جاتی ہیں اس حوالے سے حدیث میں عرض کرتا ہوں، اور یہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چار رکعتوں کا ذکر کیا ہے، جس میں سے دو رکعت سنت موقعہ ہیں اور دو نفل یہ پڑھے جاتے ہیں۔ امام طبرانی روایت کرتے ہیں، حدیث مبارکہ ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اربع قبل الظہر کاربع بعد العشاء واربع بعد العشاء کعدلہن من لیلۃ القدر، یعنی
ظہر سے پہلے کی جو چار سنتیں ہیں، چار رکعتیں ہیں، یہ ایسی ہیں جیسا کہ عشاء کے بعد کی چار رکعتیں، اور عشاء کے بعد کی چار رکعتیں ایسی ہیں جیسا کہ لیلۃ القدر کے اندر رکعتیں ادا کرنا، اس کے برابر ہے، لیلۃ القدر میں رکعتیں ادا کرنے کے برابر. اور احادیث طیبہ بھی اس حوالے سے موجود ہیں. انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اپنے کسی اور پروگرام کے اندر یہ احادیث طیبہ ذکر کریں گے. اللہ رب العزت جل وعلا ہم سب کو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی جو سنتیں ہیں، چاہے وہ سنت موقعہ ہوں چاہے سنت غیر موقعہ ہوں، اس پر ہمیشہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اس کی خود بھی رغبت کرنے کی اور دوسروں کو بھی ترغیب دلانے کی توفیق و سعادت عطا فرمائے، اس سے دور رہنے والوں سے دور رہنے اور اس سے دور کرنے والوں سے دور رہنے کی ہمیں توفیق و سعادت نصیب فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. ایمان ہے قال مصطفیٰ